ولو انهم ظلموا انفسهم جاءوك استغفر الله واستغفر الله من رسول الله يا الله تواب رحمة جي مدخل الآف نظر آ رہے جی جی اور یہ جنت البقی شریف جی جی سارا یہاں پر جی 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 یہ جنت البقی ہے اور یہاں پر موز بنانا منع ہے اس لیے طریقے کے ساتھ یہاں پہ بنائی جا سکتی جی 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 اب جی گنبد خضرا آپ کو نظر آ رہا ہوگا یہ جنت البقی کے اندر سے ہے اللہم جی والوں کے سچے میں ہماری بخشش اور مغفرت فرمائے جی الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم سالکین بھی ممکن ہوں کنوی نصرات مستقین وصات اللہ جزیان امتحالین ایرم حب جالین لب دوالین آمین اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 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 اللہ والله